हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज जो वीडियो लेके आया हूँ ये रेडिएटर के बारे में है कि कुछ गाड़ियों में जो रेडिएटर है वो इस तरह का आता है कि उसको मतलब आजकल हर गाड़ी में इसी तरह का आ रहा है, वो प्लास्टिक टैंकी वाला होता है। तो उसको खोल के अगर आप सर्विसिंग करेंगे उसकी तो वो वापस उस तरह फिक्स नहीं होता। उसकी सीलिंग जो होती है एक बार खुल जाए तो वो वैसे बराबर जो है वो फिट रही होती। तो उस रेडिएटर को अगर आपने साफ़ करवाना है, अक्सर औक़ात रेडिएटर के अंदर ज़ंग आ जाता है जिसकी वजह से उसकी नालियाँ जो है वो बंद हो जाती हैं या इंजन के अंदर बहुत ज़्यादा जो है ज़ंग जमा हो जाता है। तो उसको ख़त्म करने का तरीका और रेडिएटर और इंजन को अंदर से साफ़ करने का तरीका है। आज की वीडियो इसके बारे में है कि आपने अगर ये करना है तो उसको किस तरह से करना है। इस पूरे प्रोसेस की एक वीडियो है। अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको पूरा तरीका समझ आ जाएगा और ये काम आप ख़ुद अपनी गाड़ी के साथ करना चाहें तो भी इजीली कर सकते हैं। तो जैसा कि आपको वीडियो में नज़र आ रहा है, ये मेरे पास सुजुकी एवरी गाड़ी है। उसका हम रेडिएटर जो है आपके सामने अभी ये सारा वॉश करेंगे, अंदर से क्लीन करेंगे। तो ये देखें, ये रेडिएटर के साथ एक ब्लीडिंग जो होता है वाल जो ड्रेन नट होता है, इस ड्रेन नट को आपने इस तरह से खोल लेना है जिस तरह आपके सामने अभी हमने खोला है। तो ये किस तरह से पानी ये इसके अंदर से सारा ड्रेन हो रहा है। रेडिएटर के अंदर से आपने सारा पानी निकाल लेना है। ठीक हो गया? जिस तरह ये आपके सामने मैंने अभी गाड़ी का पानी निकाला है और ये बहुत ज़्यादा गंदा है। ये देखें, आपको नज़र आ रहा है इसके अंदर ज़ंग है। तो इसमें तो गाड़ी में इतना नहीं है, कुछ गाड़ियों में बहुत ज़्यादा होता है। ये तो बिल्कुल समझिए ये साफ़ था। वैसे मैंने एक आज इसको रेडिएटर को ज़रा वॉश किया और सोचा साथ ये वीडियो भी एक बना लूँ। तो ये देखें, इसके अंदर जिस तरह से ये सारा अभी गंद निकला है, ये खोलने के बाद सारा पानी आपने निकाल के गाड़ी का, उसके बाद ड्रेन नट को आपने वापस अपनी जगह पे लगा देना है। और उसके बाद आपने पानी के अंदर जो है तकरीबन 100 से 150 ग्राम सोडा, तकरीबन 1 लोटा पानी लेके उसमें आपने इस तरह से इसको मिक्स करके सही। तो उसके बाद आपने रेडिएटर में पानी की जगह ये लिक्विड जो मैंने आपको दिखाया है वीडियो में, ये लिक्विड आपने इसमें ऐड कर देना है और पानी की जगह ये डाल के बाकी इसके साथ आपने इसको फुल कर देना है। उसके बाद रेडिएटर कैप लगा देना है और रेडिएटर को जो है आपने कैप को बंद करके इसको गाड़ी को स्टार्ट कर देना है। स्टार्ट करके गाड़ी को आपने वार्म अप करना है। 10 से 15 मिनट आपने गाड़ी को स्टार्ट रखना है। उसके बाद जब ऑटोमेटिक गाड़ी का फ़ैन 1 या 2 दफ़ा ऑन हो और फिर ऑटोमेटिकली वो ऑफ़ हो जाए, उसके बाद आपने गाड़ी को बंद कर देना है। उसके बाद इसका जो भी अंदर इस लिक्विड ने अंदर सफाई की होगी, इस लिक्विड को सेम एज़ इट इज़ जिस तरह आपने पानी निकाला था, इस लिक्विड को इससे निकाल लेना है और रेडिएटर को सही अच्छे तरीके से पानी मारना है। साफ़ पानी 2-3 दफ़ा रेडिएटर के अंदर डाल के उसको निकालना है। फिर हवा से आपने अंदर से सही प्रेशर से इसके पाइपों में और रेडिएटर में हवा मारनी है। आपका रेडिएटर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। जैसा कि वीडियो में आपको नज़र आ रहा है, इस वक्त इसके अंदर मैं जो है ये लिक्विड जो सोडा मिक्स किया हुआ है हमने, ये जो सड़क एसिड होता है, सिट्रिक एसिड, जो मीठा सोडा होता है वो आपने लेना है। ठीक है ना? कास्टिक सोडा इस्तेमाल नहीं करना। कास्टिक सोडा अगर आप डालेंगे तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, वो इसके रेडिएटर को जो है वो ख़राब कर देगा। तो इसके अंदर आपने जो सिट्रिक एसिड है यानी मीठा सोडा, वो आपने पानी के अंदर मिक्स करके उससे रेडिएटर को आपने फुल कर देना है। ये ऑलमोस्ट अभी रेडिएटर फुल होने वाला है और जब रेडिएटर इसका फुल हो जाए तो इसको आपके सामने मैं स्टार्ट रखूँगा। फिर ये गाड़ी ऑलरेडी मेरी वर्कशॉप से होके जो है वो ये जा चुकी है। ये तो बाद में मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। तो ये जिसको हमने वार्म अप किया सही, इसके फ़ैन को 2 दफ़ा चलाया, उसके बाद गाड़ी को बंद किया हमने, इसके ड्रेन नट को खोल के इसका जो है वो जो सारा गंदा पानी था वो निकाला है। वो भी वीडियो में मैं आपको आगे थोड़ा सा आपके साथ शेयर करूँगा। जब दोबारा इसको मैं जो है वो वार्म अप करने के बाद इसका वाल खोलूँगा तो वो उस वक्त की वीडियो भी जो है आपको दिखाऊँगा। सुजुकी एवरी गाड़ी है, ये इसका रेडिएटर इस तरह का होता है कि ये खुल नहीं सकता। मतलब कुछ जो पुराने मॉडल के आजकल नई गाड़ी में हर गाड़ियों में प्लास्टिक रेडिएटर आ रहा है, उसको वैसे भी नहीं खोलना चाहिए। कुछ लोग उसकी सीलिंग खोल के और उसकी टैंकियों को उतार के उसकी सफाई करते हैं, लेकिन वो ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता, उसमें बहुत जल्दी लीकेज आ जाती है।
6 مہینے 5 سے 6 مہینے کے بعد اس کی جو جوائنٹ ہوں گے جدھر سے اس کی سیلنگ ہوتی ہے وہ لیک کرنے لگ جاتی ہے، تو اس ریڈیٹر کو کھولنے سے بہتر ہے آپ کو اس کو اس طریقے سے صاف کریں، اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا آپ کا اور آپ کا کام بھی زبردست ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں ابھی میں نے اس کے اندر پانی جو ہے وہ فل کر دیا ہے، اور اس کی اسپیئر بوٹل جو ہے جو ریزرویئر ٹینک ہوتا ہے اس کو بھی ضرور صاف کیا کریں، کیونکہ سب سے پہلے اس کے اندر پانی کھڑا رہتا ہے نا تو زنگ بن جاتا ہے، وہ زنگ پھر جیسے جیسے ریڈیٹر جو ہے وہ ریزرویئر ٹینک سے پانی لیتا ہے، تو یہ پانی والی بوتل سے جب وہ پانی لیتا ہے تو یہ گندا پانی آنے کی وجہ سے ریڈیٹر جو ہے وہ پھر گندا ہونا آپ کا یہ بلاک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کو بھی ہم نے نکال کے جو ہے تیزاب سے صحیح واش کیا تھا، اور یہ دیکھیں اس کا ریزرویئر ٹینک اگر آپ نے نکالنا ہے تو یہ بولٹ اگر آپ نکال لیں گے تو بہت آسانی سے باہر آ جائے گا، ورنہ آپ تھوڑا کھینچ کے نکالنا پڑتا ہے تو وہ اچھا طریقہ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں یہ بولٹ لوز کر کے بمپر کو ہلکا سا آپ پیچھے کھینچ کے اور یہ بوتل کو باہر نکال لیں، اور یہ دیکھیں اس کے اندر بہت زیادہ گند تھا، بہت زیادہ یہ جام ہوئی ہوئی تھی، بالکل بند ہوئی ہوئی تھی۔ اور جب آپ نے گاڑی کو وارم اپ کر لیا ہے اور آپ اس کا پرانا والا پانی نکالنے جا رہے ہیں تو ایک بات کی آپ نے بہت احتیاط کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ بوتل اس کی بہت گندی تھی، ایک چیز کا آپ نے احتیاط کرنا ہے کہ ڈائریکٹ آپ نے جو ہے نیچے سے اس کا سکرو نہیں کھولنا، پہلے گاڑی کا ریڈیٹر کیپ آرام سے آپ نے اس کا نکالنا ہے، اس کے اندر جو بھی پریشر اکٹھا ہو گیا ہے اس سب کو نکالنے کے بعد آپ نے ڈرین نٹ کھولنا ہے، ایسے کھولیں گے تو آپ کے ہاتھ پاؤں جو ہے نا وہ جل جائیں گے۔ اور ایک اور ایوری کے بارے میں ایک خاص ٹپ آپ کو بتاؤں گا، جب آپ ایوری کے اندر پانی آپ نے کوئی ریپیئرنگ کی ہے، پانی نکل گیا اور واپس پانی ڈالنے لگے ہیں تو یہ اس کا بلیڈنگ پائپ ہوتا ہے، یہ اتار کے آپ نے گاڑی میں پانی ڈالتے رہنا ہے، جب اس پائپ سے پانی اس طرح سے باہر آنے لگ جائے گا مطلب آپ کے سسٹم کے اندر سے جو ایئر لاک ہے وہ ایئر جو ہے وہ ہوا جو ہے وہ نکل گئی ہے۔ یہ اس طرح نہ کرنے سے بہت مسائل اکثر آ جاتے ہیں کہ آپ گاڑی جو ہے وہ پانی پورا نہیں ہوتا اور ٹمپریچر جو ہے وہ اٹھانے لگ جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ نے ریڈیٹر صاف کیا ہے، گاڑی کا ٹمپریچر جو ہے وہ ایک جگہ پہ نہیں رک رہا، اٹھانے لگ گئی ہے ایک دم سے، پہلے تو گاڑی بالکل ٹھیک تھی، تو وہ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ اس کی ہوا نہیں نکلی ہوتی اور سسٹم کے اندر جو ہے وہ کمپلیٹلی پانی داخل نہیں ہو پاتا ہوا کی وجہ سے، اس مسئلے کو ایئر لاک کہتے ہیں۔ یہ دیکھیے ابھی اس کا میں نے ڈرین نٹ پہلی دفعہ کھولا ہے، اس کے اندر جتنا بھی جو کچرا ہے وہ سب باہر آ رہا ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے آپ نے ڈرین نٹ کھول کے یہ جو وہ آپ نے اس میں لیکوڈ ڈالا تھا وہ آپ نے نکال لینا ہے۔ اس گاڑی کا ریڈیٹر میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں اتنا ڈسٹی نہیں تھا، اس سے اتنا کچرا نہیں نکلا، کافی نکلا ہے لیکن مطلب کچھ گاڑیوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے نا، جن کے ریڈیٹر کی نالیاں بند ہوئی ہوئی ہوتی ہیں ان گاڑیوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ نکلے گا۔ یہ تو بالکل نئی گاڑی تھی اور اس کا اتنا نہیں تھا، یہ ویسے ہم نے اپنے تسلی کے لیے اس کے ریڈیٹر کو واش کیا ہے، تو میں نے سوچا ایک ٹپ ہے اس کو شیئر کر دوں، شاید کسی کے کام آ جائے۔ تو جیسا کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے ابھی اس کا سارا جو ہے وہ گندا والا پانی نکل گیا ہے، اب اس کو میں ہوا ماروں گا، اس کے سسٹم میں جو بلیڈنگ پائپ ہے جو میں نے آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا اس کے اندر سے آپ نے ہوا ماریں گے تو پورے انجن سے گھوم گئی، یہ دیکھیں اس طرح آپ اوپر سے ہوا ماریں گے یہ سب گندا پانی جو اندر کھڑا ہے وہ بھی پریشر سے باہر آ جائے گا۔ یہی پروسیس آپ نے 2 سے 3 بار ریپیٹ کرنا ہے، صاف پانی ڈال کے بھی اسی طرح نکالنا ہے، ہوا مارنی ہے، نکالنا ہے، ہوا مارنی ہے، تو اس سے آپ کا ریڈیٹر اور اس کے اندر نالیاں اور انجن کے اندر جتنا بھی ڈسٹ کچرا جمع ہے جو زنگ لگ جاتا ہے وہ سب اس کے ذریعے آپ کا باہر نکل آئے گا، آپ کا انجن اور ریڈیٹر بالکل صاف ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں اس کے اندر سے بھی کافی نکلا ہے، حالانکہ میرے اس حساب سے نہیں نکلا جیسا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کچھ گاڑیوں میں جو ہے لوگ 2 سے 3 سال پانی ڈالی رکھتے ہیں گاڑی میں، اندر سے زنگ لگتا رہتا ہے تو ان کا بہت زیادہ جو ہے وہ بلاک ہو جاتا ہے۔ یہ وہ گاڑی ہے جو نہ اوور ہیٹ کر رہی تھی نہ اس میں کوئی ایشو تھا، یہ ہم نے ویسے ہی ریڈیٹر صاف کیا تو اس میں سے اتنا جو ہے وہ گند نکلا ہے، تو آپ سوچیں جو مطلب ریڈیٹر کی وجہ سے گاڑی ٹمپریچر اٹھا رہی ہے اگر کوئی تو اس کا کتنا بند ہوگا، آپ خود سوچ لیں ذرا۔ یہ نئی گاڑی کا یہ حال ہے، یہ 2016 ماڈل ہے، تو جو 2010 ماڈل ہے یا 12 ماڈل ہے اس کے ریڈیٹر کی کیا کنڈیشن ہوگی۔
تو یہی پروسیس آپ نے 2 سے 3 بار اس کو ریپیٹ کرنا ہے. اسی طرح پھر کھول کے آپ نے ڈرین نٹ، جس طرح ابھی یہ صاف پانی آنے لگ گیا ہے، ابھی اس کا میں ڈرین نٹ لگاؤں گا، پھر صاف پانی ڈالوں گا، پھر اسی طرح نکالوں گا. اس طرح سے 2-3 بار آپ ریپیٹ کریں گے، آپ کا ریڈیٹر بالکل صاف ہو جائے گا. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور ایک بات کہ میں نے نوٹ کی ہے، میں نے اپنا میرے چینل پہ جو ویوز آ رہے ہیں وہ نان سبسکرائبر کے زیادہ ہیں اور سبسکرائب کرنے والوں کے کم ہیں. وجہ کیا ہے کہ لوگ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں لیکن چینل سبسکرائب نہیں کرتے. تو ویڈیو اگر میری آپ کو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.